عزیز طلبہ و طالبات، آج ہمارا موضوع زبان نگاری کا فن ہے۔ زبان نگاری کا فن، سوانح سانح کی جمع ہے، اور سانحہ عربی زبان کا لفظ ہے جس کے لغوی معنی ظاہر ہونا یا ظاہر ہونے والا یا پیش آنے والا ہے۔ یہ اردو میں واقعہ اور حادثہ کے معنی میں بھی مستعمل ہے۔ انگریزی زبان نگاری کو ہی بائیوگرافی کے نام سے منسوب کیا جاتا ہے۔ بائیو کے معنی حیات اور گرافی کا مطلب لکھنا، یعنی زندگی کے واقعات یا رودات کو قلم بند کرنا۔ تاریخ نویسی، کردار نگاری، سیرت نگاری اور شخصیت نویسی، ان سب کا تعلق زبان عمری یا زبان نگاہی سے ہے۔ ماہرین ادب اور دانشوروں نے زبان نگاری کی مختلف تعریفیں کی ہیں۔ ڈرائیڈن کے مطابق کہ کسی خاص شخص کی تاریخ زبان عمری ہے۔ انگریزی کے ایک دوسرے ادیب جانسن نے زبان نگاری کی تعریف ان الفاظ میں کی ہے: زبان عمری بیانیہ تحریر کی مختلف اصناف میں سے ایک ہے، یہ نہایت شوق سے پڑھی جاتی ہے اور نہایت آسانی کے ساتھ زندگی کے مقاصد پر اس کا اطلاق کیا جا سکتا ہے۔ زبان نگاری میں فرد واحد سے سروکار ہوتا ہے، یعنی سوانح کسی شخص کے حالات زندگی، اس کے خارجی و داخلی کیفیات و واقعات، عادات و اطوار اور نشیب و فراز کو پیش کرنے کا فن ہے۔ گویا سوانح میں فرد واحد کے سلسلے میں گفتگو ہوتی ہے، مگر اس فرد کے حوالے سے ہم اس پورے عہد، ماحول و معاشرت، معاصرین، تہذیبی و ثقافتی فضا اور علمی و ادبی صورتحال وغیرہ سے بھی واقفیت حاصل کرتے ہیں۔ اب آئیے یہ دیکھیں کہ زبان نگاری کو ہم دو حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں: پہلا ہے زبان نگاری اور دوسری ہے خود نویس زبان۔ ان دونوں اقسام میں بنیادی فرق یہ ہے کہ خود نویس زبان مصنف کی خودکار تحریر ہوتی ہے، جبکہ زبان نگاری میں مصنف کسی دوسرے شخص کے حالات زندگی کو قلم بند کرتا ہے۔ دوسرا اہم امتیاز یہ ہے کہ خود نویس زبانیں اس اعتبار سے نامکمل قرار دی جاتی ہے کہ اسے مصنف اپنی زندگی میں ہی تحریر کرتا ہے، اس لیے اس میں زندگی کے آخری ایام کا ذکر شامل نہیں رہتا۔ اردو میں گم خود نویس زبانیں ایسے ہیں جس میں زندگی کے آخری دور تک کی ترجمانی نہیں ملتی ہے۔ اس کے بالمقابل زبان عمری مکمل زبانیں ہے، کیونکہ اس میں زبان نگار صاحب زبانیں کے ابتدا تا انتہا کے تمام حالات کو سپرد قلم کرتا ہے۔ خود نویس زبانیں اور زبان عمری دونوں کا اپنا ایک اہم امتیاز یہ ہے کہ تحقیقی نقطہ نظر سے خود نویس زبانیں کی اہمیت بس اتنی ہے کہ اولین ماخذ کے بطور کام آتا ہے، جبکہ زبان عمری کا تحقیقی حیثیت سے اس کی کافی اہمیت بلند ہے۔ زبان نگار صاحب زبانیں کے حال و احوال کو تحقیقی مرحلے سے گزار کر آخری شکل دیتا ہے۔ زبان نگاری کی اس اہمیت سے بھی انکار نہیں کیا جا سکتا کہ اس کے مطالعے اور جائزے صاحب زبانیں کے تخلیقی فہم کو سمجھنے میں، خواب و شاعر ہو یا نثر نگار، بہت حد تک معاون ہوتے ہیں، اس لیے کہ فن پارے فنکار کی زندگی کا پرتب ہوتے ہیں اور ان کی زندگی کے احوال زبانیں میں ہی کھل کر سامنے آتے ہیں۔ زبان نگاری کسی ادیب، فنکار یا شخصیت کے حالات زندگی سے واقفیت کا سب سے اہم ذریعہ ہے، مگر اس کے علاوہ ادب کے چند دوسرے اصناف بھی ہیں جس میں فنکار کی زندگی کے نقوش ملتے ہیں۔ اسے زبانیں کا ثانوی ذرائع کہا جا سکتا ہے۔ ان اصناف میں مکتوب نگاری، روزنامچے، تاریخ، خاکہ، رپورتاج، ملفوظات اور تذکرے وغیرہ شامل ہیں۔ ماضی، حال اور مستقبل، یہ تینوں ادوار انسانی زندگی کے لیے اہمیت کے حامل ہیں۔ ماضی کی اہمیت اس طرح ہے کہ ماضی کے اثاثے ہمیں سچے تجربات فراہم کرتے ہیں جس کی روشنی میں حال کا سفر آسان ہوتا ہے اور مستقبل کے لیے حکمت عملیاں طے کی جاتی ہیں۔ ماضی کی تاریخ میں نصیحتیں
اور عبرتیں ہوتی ہیں، نتیجے اور امکانات ہوتے ہیں جو آئندہ کے اعمال و افعال کے لیے ہماری رہنمائی کرتی ہیں اور راہیں استوار کرنے میں مددگار ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی کئی وجہ ہیں جس کے بعد ماضی کی وراثتوں اور یادگاروں کو تاریخ کی شکل میں یکجا کیا گیا ہے۔ فطری طور پر انسان ماضی کے حوالے واقعات اور اس سے متعلق زندہ جاوید شخصیات اور ان کے کارناموں سے دلچسپی رکھتا ہے، ان کی حصول یابیاں اور کارفرمائیوں کو بطور یادگار اور نمونے اسلاف کی صورت میں محفوظ رکھتا ہے، اس سے روشنی بھی حاصل کرتا ہے اور خود کو اس طرز پر ڈھالنا بھی چاہتا ہے۔ اردو زبان کی بیشتر ادبی اصناف عربی و فارسی کی مرہون منت ہیں۔ اس کا بنیادی رشتہ ان دونوں زبانوں سے قائم ہوتا ہے۔ عربی زبان میں تذکرہ نگاری اور سوانح نگاری کی قدیم روایتیں ملتی ہیں اور اس کا میدان خاصا زرخیز ہے۔ اہل عرب سوانح نگاری کے فن سے کافی دلچسپی رکھتے تھے اور مشرق میں الرجان کی مختلف صورتیں اور شاخیں موجود تھیں، مثلا سیرت مغائری، طبقات، تذکرہ، حیات، مناقب، تراجم، یادگار اقوال و ملفوظات وغیرہ۔ اس طرح سیرت عربی میں ایک خاص معنی میں بڑی ہی ترقی یافتہ اور تحقیقی شعبہ ہے۔ اس ضمن میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے سوانح نگاروں نے بڑی بیداری کا ثبوت دیا اور تحقیقی روش کو اختیار کر کے رسول پاک اور ان کے علاوہ راویان حدیث اور صاحب سوانح کے حالات زندگی، خاندان، کردار اور پیشہ کے متعلق چھان بین سے کام لیا۔ اس عہد کے مورخوں اور سوانح نگاروں کا محبوب مشغلہ سیرت نگاری ہے۔ دکن میں اردو شعر و ادب کو جس قدر عروج حاصل ہوا اور جو سازگار سیاسی فضا نصیب ہوئی، وہ دکنی عہد کے بعد اردو کو دوبارہ میسر نہیں ہوا۔ دکن میں قطب شاہی اور اس کے بعد کا زمانہ اردو کے لیے خاصا فرحت بخش اور صحت مند رہا ہے۔ دیگر اصناف کی طرح اردو سوانح نگاری نے بھی دکنی سرزمین میں ابتدائی انگڑائیاں لیں۔ کردار نگاری اور سوانح نگاری کے اولین نقوش دکن میں ہی ملتے ہیں۔ مثنوی دکن کی اہم ترین صنف ادب ہے۔ 17ویں صدی میں مثنوی کو دکن میں سب سے زیادہ مقبولیت حاصل ہوئی۔ اس عہد میں مثنوی کے حوالے سے سوانح نگاری کے نقوش سیرت نگاری کی صورت میں ملتے ہیں۔ اس دور کی بیشتر مثنویاں حضرت محمد کی سیرت پاک اور بزرگان دین کے احوال سے متعلق ہیں۔ ان مثنویوں میں سیرت، مناقب، تاریخ، مذہب، تصوف اور عشق و محبت وغیرہ موضوعات پر کلام ملتے ہیں۔ دکنی شعرا میں نصرتی کو اہم مقام حاصل ہے۔ نصرتی کو شخصیت نگاری سے گہری نسبت تھی۔ انہوں نے اپنی مثنوی گلشن عشق میں سوانح کو جگہ دی گئی جو 1068 میں لکھی گئی۔ نصرتی نے اس مثنوی کو اپنے والد کے اوصاف و عادات، اپنے بچپن کی تعلیم و تربیت اور ذوق شاعری سے لگاؤ کا حال بیان کیا ہے۔ نصرتی کی ایک دوسری مشہور زمانہ مثنوی علی نامہ ہے جو 1076 ہجری میں لکھی گئی۔ اس مثنوی میں نصرتی کی شخصیت و سوانح کا زیادہ واضح اور مکمل نقشہ ملتا ہے۔ یہاں نصرتی نے اپنے مخدوم اور محسن علی عادل شاہ ثانی کے حالات و سوانح قلم بند کیے ہیں۔ اسے منظوم سوانح عمری بھی کہا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ رزمیہ مثنوی تاریخ اسکندری میں نصرتی نے نوے عادل شاہی بادشاہ اسکندر عادل شاہ کے سپہ سالار بہلول خان کی شجاعت، جوان مردی اور جنگی فتوحات پر مبنی واقعات کو پیش کیا ہے۔ رومی کی مثنوی غوث نامہ بھی سوانحی کا ہی انداز ملتا ہے۔ عہد اورنگزیب سے تعلق رکھنے والے بیجاپوری شاعر سید حسین شاہ نے ذوقی نامہ تحریر کیا۔ اس مثنوی میں انہوں نے حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کے حالات و کرامات کا نقشہ کھینچا ہے۔
سوانہ نگاری کے حوالے سے شیخ حسن شوقی کی مثنوی فتح نامہ نظام شاہ بھی اہم ہے۔ اس مثنوی میں شوقی نے جنگ تالی کوٹ کے واقعے اور اس کے اسباب، وجوہات اور نتائج کو پیش کیا ہے۔ مثنوی ابراہیم نامہ بھی سوانی عناصر لیے ہوئے ہے۔ اس مثنوی میں شاعر عبدل نے عادل شاہی خاندان کے چھٹے بادشاہ ابراہیم عادل شاہ ثانی کی حکمرانی اور اس کی عظمت کا خاکہ کھینچا ہے۔ دکن کی اہم مثنویوں میں گولکنڈہ کے اولین استاد دے سخن فیروزی کی مثنوی برت نامہ کا بھی شمار ہوتا ہے۔ اس مثنوی میں حضرت عبدالقادر جیلانی کے حالات و اوصاف بیان کیے گئے ہیں۔ اسے توصیف نامہ میرا محی الدین بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے بھی دکن میں متعدد مثنویاں لکھی گئیں۔ ان مثنویوں میں نبی پاک کی حیات طیبہ اور سیرت پاک کے مختلف گوشوں کو پیش کیا ہے۔ اس سلسلے کی مثنویوں میں میلاد نامہ، مولود نامہ، شمائل نامہ، سرور نامہ وغیرہ اہم ہیں۔ مجموعی طور پر دکن کی مثنویات و ادبیات میں کلی طور پر سوان نگاری کی صورتیں نہیں ملتیں، بلکہ چند صورتیں ملتی ہیں جسے سوان نگاری کے سفر کا ابتدائی درجہ کہا جا سکتا ہے۔ یہاں سوانے کی تصویریں منظوم اور شعری پیرائے میں ملتی ہیں۔ دکنی مثنویات و شاعری کے بعد سوان نگاری کا فن اردو تذکروں میں فروغ پاتا ہے۔ اردو شعرا و ادبا سے منسوب تذکروں میں سوانے کی صحت مند روایت و تاریخ ملتی ہے۔ دکن کے بعد اردو ادب شمالی ہند کا رخ کرتا ہے۔ دکن کے فروغ ادب کے عہد میں شمالی ہند میں سکوت کی کیفیت پائی جاتی ہے۔ یہاں دکنی انداز کے نظم و نثر کے کوئی نمونے نہیں ملتے۔ ہاں، طویل عرصے کے بعد سوانے نگاری کے حوالے سے میرانیس، حالی و چکبست کی اہمیت ہے۔ ان سب کے مرثیوں میں سیرت نگاری، حقیقت پسندی اور نفسیاتی اثر انگیزی زیادہ واضح طور پر نظر آتی ہے۔ ان مرثیوں کے بعد اردو تذکروں کا سرمایہ سوان نگاری کے نقطہ نظر سے اہم ہے۔ میر کی نکات الشعرا سے محمد حسین آزاد کی آب حیات تک اردو سوان نگاری کا فن اپنی جسامت اور قدر و قامت کے اعتبار سے استحکام کی جانب رواداں ہے۔ اس عہد میں فن سوانے نئے تجربوں کے ساتھ ایک دلچسپ اور منفرد انداز میں سامنے آتا ہے۔ دکنیات کے بعد تذکرے اردو سوانہ نگاری کے ارتقاء کا ذریعہ بنی۔ عربی و فارسی ادبیات کے زیر اثر اردو تذکرہ نگاری کو فروغ حاصل ہوا۔ اردو کے ابتدائی تذکرے فارسی میں تحریر ہوئے۔ یہ تذکرے شعرا کے کلام، تجزیے اور سوانحی حالات کو بنیاد بنا کر لکھے گئے۔ ان کا اصل مقصد شعرا کرام کے کلام کا انتخاب، ان کی تفہیم و تنقید اور تاریخ مرتب کرنا تھا۔ انتخاب کلام اور اس کے تجزیے و تبصرے کے دوران شعرا کے حالات زندگی کا جو تصور اور ان کے عہد کی جو تصویریں پیش کی گئی ہیں، وہ سوان نگاری کے بہترین نمونے ہیں۔ یہ ایک طرح سے اردو سوانح کی بنیادی ذرائع ہیں۔ ان تذکروں سے اردو میں فن سوانح کو رواج ملا۔ گویا یہ تذکرے سوانح کی بنیادی ذرائع ہیں۔ اردو میں تذکرہ نگاری کی پہلی بنیادی کتاب میر تقی میر کی نکات الشعرا ہے۔ یہ 18ویں صدی کا وسطی عہد ہے۔ اس کتاب میں فارسی میں اردو شعرا کا جائزہ پیش کیا گیا ہے۔ نکات الشعرا سیرت نگاری کے لحاظ سے اپنے عہد کا اہم تذکرہ ہے۔ اس میں پیش ہوئے نقشے مختصر ہونے کے باوجود مکمل ترین ہیں اور بعض شعرا کے حالات کے بیان کے ساتھ ساتھ ماحول پر بھی روشنی ڈالی گئی ہے۔ بقول ڈاکٹر سید عبداللہ، نکات الشعرا کا شاندار ترین وصف اس کی سیرت نگاری ہے۔ اس تذکرے میں کلام پر اچھی تنقید کے علاوہ شخصیت سازی پر خاص توجہ دی گئی ہے۔ کہیں اختصار اور کہیں طوالت سے کام لیا گیا ہے۔ مرزا علی لطف کا گلشن ہند اپنی نوعیت کا منفرد اردو تذکرہ ہے۔ فکر و فن اور اسلوب و ہیئت کے اعتبار سے دوسرے تذکروں کی بنسبت
اس میں زیادہ وسعت و گہرائی ہے۔ گلشن ہند کی اچھی خوبی اس کی حقیقت پسندی ہے، مصنف نے اس کا پورا خیال رکھا ہے۔ الغرض گلشن ہند میں شخصیت و سوانح کا گوشہ قابل قدر ہے اور اسے جذبات و خلوص کا حسین سنگم کہا جا سکتا ہے۔ آب حیات اردو تذکرہ نگاری کی سب سے اہم کتاب تصور کی جاتی ہے، اس قدر اہم کہ اسے سند کا درجہ حاصل ہے۔ اسے محمد حسین آزاد نے 1880 میں تصنیف کیا۔ محمد حسین آزاد اردو نثر میں انشاء پردازی اور تخلیقیت کی مثال ہیں۔ آب حیات میں اس کا بھرپور عکس نظر آتا ہے۔ 5 ابواب پر مشتمل یہ کتاب آب حیات میں اردو کے تقریباً تمام قدیم و کلاسیکی شعرا کے کلام، تجزیے اور حالات زندگی بڑے ترتیب اور سلیقے کے ساتھ ادبی پیرائے میں سامنے آ گئے ہیں۔ محمد حسین آزاد نے اس کتاب میں سوانح نگاری کی اچھی مثال قائم کی ہے۔ اردو تذکرے سوانح نگاری کو تقویت عطا کرنے کے ساتھ شعرا کے کلام کا بہترین انتخاب بھی پیش کرتے ہیں اور اردو تنقید کے لیے ان کی حیثیت بنیاد کے پتھر کی ہے۔ ان تذکروں کی اہمیت یہ ہے کہ اس کے بغیر اردو شعرا کی کوئی تاریخ نہ تو مرتب ہو سکتی ہے اور نہ مکمل۔ حالی اردو سوانح نگاری کا مقدس نام ہے۔ اردو میں سوانح نگاری کا باضابطہ آغاز حالی سے ہوتا ہے۔ انہوں نے جدید طرز پر سوانح کو فروغ دیا۔ حالی کی شخصیت بڑی پہلودار اور جامع ہے۔ مختلف اعتبار سے اردو کو تقویت پہنچانے میں ان کا اہم رول ہے۔ انہیں نثر و نظم دونوں میں یکساں قدرت حاصل ہے۔ حالی کی سوانح نگاری 3 کتابوں پر مبنی ہے۔ یہ کتابیں اپنے موضوع پر آج بھی آخر کا درجہ رکھتی ہیں۔ یہ 3 کتابیں ہیں، حیات سعدی، یادگار غالب اور حیات جاوید۔ حیات سعدی اردو سوانح میں جدید طرز کا پہلا نمونہ ہے اور پہلی مکمل سوانح عمری ہے۔ حالی کی یہ تصنیف 1886 میں منظر عام پر آئی۔ حیات سعدی 2 باب پر مشتمل ہے۔ پہلے باب میں سعدی کے حالات زندگی درج ہیں، جس میں نام و نسب، ولادت و بچپن، تعلیم و سیاحت اور وفات تک کے حالات یکجا ہیں۔ دوسرے باب میں تصانیف و کلام پر جائزہ ہے۔ مولانا الطاف حسین حالی کی یادگار غالب اردو سوانح نگاری کی ایک بیش قیمت کتاب ہے جو 1897 میں شائع ہوئی۔ غالب ہندوستانی تاریخ و تہذیب کی نمائندہ شخصیتوں میں ہیں۔ بحیثیت شاعر آفاقی حیثیت کے حامل ہیں۔ نثر و شاعری دونوں میں ان کے نقوش انمٹ ہیں۔ شاعری میں غزل اور نثر میں مکتوب نگاری کو انہوں نے رفعت بخشی۔ اسی باعث حالی نے غالب کی شخصیت اور شعری خدمات کے تمام پہلوؤں کو روشن کیا ہے۔ غالب اور حالی دونوں ایک دوسرے کے لیے باعث اعزاز تھے۔ غالب اس لیے کہ انہیں حالی جیسا لائق و فائق شاگرد میسر آیا اور جو ان کی مقبولیت میں اضافے کا سبب بھی بنا۔ حالی اس طرح کہ غالب جیسی نابغہ روزگار شخصیت کی شاگردی کا انہیں شرف حاصل ہوا۔ غالب سے نسبت نے حالی کو اعتبار و تقدس بخشا ہے۔ یادگار غالب لکھ کر حالی نے غالب کی شخصی و سوانحی حالات سے واقفیت کے ساتھ غالب فہمی کی راہیں ہموار کیں اور تنقید و تفہیم کا عمدہ نمونہ بھی پیش کیا۔ حیات جاوید مولانا حالی کی 3ری اہم سوانح ہے جو ہندوستان کی مایہ ناز علمی و ادبی شخصیت، مصلح قوم و ملت اور مجاہد اردو سر سید احمد خان کی شخصیت اور علمی و سماجی خدمات کا احاطہ کرتی ہے۔ حالی کے نزدیک سعدی و غالب کے بعد 3ری قابل تقلید شخصیت سر سید کی ہے۔ اس نسبت سے حالی کے قلم سے 1901 میں حیات جاوید برآمد ہوا۔ حالی کی سوانحی تخلیق میں حیات جاوید سوانح نگاری سے زیادہ قریب ہے۔ اس میں اعتدال سے کام لے کر صاحب سوانح کی شخصیت کے سرد و گرم دونوں پہلوؤں سے سروکار رکھا گیا ہے۔ حالی سر سید کے معاصر، ان کے پیروکار اور دوست تھے۔ حالی نے سر سید کی صحبتیں اختیار کی، ان سے فیضیاب بھی ہوئے۔ ان کے قیام کردہ ادارے علی گڑھ
مسلم یونیورسٹی میں بھی قیام فرمایا۔ سر سید سے اس قدر الفت و انسیت کے باوجود حالی ان کے سوانح اور فکر و فن کے محاکمے میں ذمہ داری اور سنجیدگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ثابت قدم نظر آتے ہیں اور بیجا اور فضول باتوں سے گریز کرتے ہیں۔ سر سید ایک جامع الکمال ہستی کا نام ہے۔ ان کی شخصیت کے مشاہدے و محاسبے کے دوران ہم اس غور و فکر میں مبتلا ہوتے ہیں کہ ایک شخص تنے تنہا اتنی ساری خدمات کیسے انجام دے پاتا ہے، یہ کس طرح ممکن ہے، اس کے لیے کس قسم کے مجاہدے اور منصوبے درکار ہیں۔ سر سید نے اپنے بلبوتے پر مسلم یونیورسٹی قائم کی، سائنٹیفک سوسائٹی کی بنیاد رکھی، تہذیب الاخلاق رسالہ جاری کیا، مسلم ایجوکیشنل سوسائٹی کو وجود بخشا، قرآن مجید کی تفسیر لکھی، ڈھیر سارے مقالات و مضامین لکھے، سر سید تحریک چھیڑی، ایک درجن سے زائد کتابیں لکھ ڈالیں، آثار الصنادید اور اسباب بغاوت ہند جیسی تہذیبی و تاریخی کتابیں تحریر کی، اتنا کچھ کیسے کر لیا؟ ظاہر ہے کہ خدا کی دین ہے انسان کا انسان ہو جانا۔ سر سید جیسی شخصیات صدیوں میں پیدا ہوتی ہیں اور تاریخ میں اس قسم کے چند نام ہوتے ہیں جو اپنی ذات سے نکل کر عوام کے لیے وقف ہوتے ہیں۔ سر سید کی ذات میں جس طرح کی متانت و سنجیدگی تھی، نفاست و شرافت تھی، اعتماد و استقلال تھا، عزم و حوصلہ اور جوش و خروش تھا، تعمیر و تشکیل کے امکانات تھے، تائید و رہنما کے صفات، آج ہندوستان اور مسلمانوں کو جس کی تلاش ہے وہ ایک مکمل انقلاب تھے۔ ان کی فکر و شعور سے ذہن انسانی کی تعمیر و تشکیل کے سوتے پھوٹتے تھے۔ حالی نے ان کی شخصیت کے بیشتر پہلوؤں سے ہمیں روشناس کرایا، بالخصوص یہ اوصاف جسے آج کے معاشرے میں عام کیے جانے کی بے حد ضرورت ہے، ان سے ہمیں واقف کرایا۔ علامہ شبلی نعمانی اردو کے دوسرے بڑے سوانح نگار ہیں۔ ان کی آدھی درجن سے زائد کتابیں منظرنامے پر آ کر فن سوانح نگاری کی تقویت کا سامان بنی ہیں۔ شبلی تنقید نگار ہیں، محقق ہیں، مورخ اور سوانح نگار کی حیثیت سے بھی معروف ہیں۔ ان تمام اصناف میں شبلی کی امتیازی حیثیت ہے۔ حالی اور شبلی دونوں مغربی تصور سوانح نگاری کے قائل ہیں اور دونوں نے اردو میں جدید طرز سوانح نگاری کو فروغ دیا اور اسے فکر و فن دونوں زاویے سے مستحکم کیا۔ حالی اور شبلی کی سوانح نگاری کا امتیازی فرق یہ ہے کہ حالی کے ہاں سیرت نگاری کا غلبہ ہے اور شبلی مورخ زیادہ نظر آتے ہیں۔ علامہ شبلی اردو کے بڑے ناموں میں شامل ہیں۔ انہوں نے قوم و ملت کی فلاح و بہبود کے لیے سرگرم مجاہدہ کیا، انسان کی کردار سازی اور ذہنی ارتقاء کے لیے کوششیں کیں، تعلیم اور تعمیر دونوں سطح کی حصہ داری کی اور تدریس کے معیار کو بھی بلند کیا۔ انہوں نے ڈھیر سارے مقالات لکھے، مختلف موضوعات پر کتابیں لکھیں، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں تدریس کی خدمات انجام دیے اور بھی بہت کچھ۔ انہوں نے کئی سوانح عمریاں بھی لکھیں۔ المامون شبلی کی سوانح نگاری کا پہلا نمونہ ہے جسے انہوں نے 1889 میں تصنیف کیا۔ المامون میں شبلی نے مشہور عباسی خلیفہ ہارون رشید کے جانشین مامون رشید کے سوانح حالات کو قلم بند کیا ہے۔ سیرت النعمان شبلی نعمانی کی دوسری سوانح عمری ہے جو 1891 میں تصنیف ہوئی۔ یہ کتاب فقہ حنفی کے بانی امام اعظم ابو حنیفہ کی حیات اور ان کی علمی و دینی خدمات کا احاطہ کرتی ہے۔ حضرت امام اعظم پر کئی کتابیں انگریزی میں شائع ہو چکی ہیں مگر اردو میں شبلی کا کارنامہ اول اور امام ابو حنیفہ کی شخصیت کا محاکمہ مقدم ہے۔ الفاروق سوانح عمری پر مشتمل شبلی کی تیسری اہم کتاب ہے۔ الفاروق شبلی کی تمام سوانح عمریوں میں اس اعتبار سے اہم ہے کہ مواد کی تشکیل اور اسلوب و تکنیک کے برتاؤ میں انہوں نے فضیلت حاصل کر لی ہے۔ شبلی نے الفاروق 1898 میں تخلیق کی۔ اس کتاب میں اسلام کے خلیفہ ثانی حضرت عمر فاروق کے حالات و واقعات کو پیش کیا گیا ہے۔ انہوں نے عمر کا بیشتر حصہ سوانح
اور تاریخ و تہذیب کو بنیاد و بقا عطا کرنے میں لگا دی۔ الفاروق پہ اس کے اثرات واضح ہیں۔ الغزالی شبلی کے سوانح سلسلے کی چوتھی اہم کتاب ہے جو 1902 میں شائع ہوئی۔ اس تصنیف میں انہوں نے فارسی علم و ادب میں دانشوری کی علامت علامہ غزالی کی شخصیت و سیرت کو احاطۂ تحریر میں لایا ہے۔ اس موضوع پر عربی میں کوئی کتاب نہیں، اردو کا تو ذکر ہی کیا۔ سیرت النبی علامہ شبلی نعمانی کی شاہکار تصنیف ہے جو دو جلدوں پر مشتمل ہے۔ پہلی جلد علامہ شبلی کی تحریر کردہ ہے۔ دوسری جلد کے دوران شبلی کی وفات ہو گئی اور ان کی وصیت کے مطابق ان کے شاگرد رشید علامہ سید سلیمان ندوی نے سیرت النبی کی تکمیل کی اور حق شاگردی ادا کیا۔ علامہ کا سوانح کے تعلق سے سب سے اہم اور تاریخ ساز کام سیرت النبی ہے۔ 19ویں صدی کی آخری دہائیاں اردو سوانح نگاری کے اعتبار سے اہم ہیں۔ اردو سوانح نگاری کے بنیاد گزار حالی و شبلی کا تعلق اسی عہد سے ہے۔ ان دونوں نے سوانح عمری کی تاریخ و تہذیب کے لیے راہیں ہموار کیں۔ حالی و شبلی کی فضا بندی کو رنگ و روغن عطا کرنے والوں میں دیگر شخصیات بھی شامل تھیں جنہوں نے اردو سوانح نگاری کو تقویت و توازن عطا کرنے میں اپنا اپنا کردار ادا کیا۔ حالی و شبلی کے عہد سے تعلق رکھنے والے ان سوانح نگاروں میں ایک اہم نام احمد حسین الہ آبادی کا ہے۔ انہوں نے 4 سوانح عمریاں تحریر کی ہیں: حیات سعدی، حیات نور الدین، حیات ذوق، حیات سلطان صلاح الدین۔ کتابوں کے موضوعات سے ظاہر ہوتا ہے کہ انہوں نے قومی ہیرو وغیرہ کو اپنا موضوع بنایا۔ مرزا حیرت دہلوی اس دور کے ایک اہم مصنف ہیں جنہوں نے اچھی تعداد میں سوانحی تصانیف تحریر کی ہیں۔ ان کی اردو سوانح نگاری سے متعلق کتابوں میں حیات طیبہ، حیات فردوسی، سیرت محمدیہ اور نورتن اکبری، ماں سوانح اکبر وغیرہ اہم ہیں۔ سر سید کے معاصرین میں ڈپٹی نذیر احمد ایک بااثر اور پروقار علمی و ادبی شخصیت کے طور پر معروف ہیں۔ انہوں نے مسلمانوں کی معاشی و معاشرتی خوشحالی کے لیے آخری کوشش کی۔ امہات الامہ 1908 نذیر احمد کی واحد سوانح نگاری پر مشتمل کتاب ہے۔ اس کتاب میں مصنف نے تخلیقی انداز میں نبی پاک کی سیرت پاک اور ان سے متعلق اہم احوال و واقعات کو عملی جامع بخشا ہے۔ نذیر کے ساتھ اردو کے دوسرے بڑے ناول نگار عبدالحلیم شرر نے بھی سوانح نگاری کے میدان میں قدم رکھا اور کامیابی پائی۔ ان کے علاوہ مولوی عبدالرزاق کانپوری، قاضی محمد سلیمان منصور پوری، سید سلیمان ندوی، مولانا عبدالسلام ندوی، حبیب الرحمن خان شیروانی، مولوی اکرام الدین ندوی، رئیس جعفری، شیخ محمد اکرام، مالک رام، قاضی عبدالغفار، صالح عابد حسین، مولانا عبد المجید دریابادی دیگر بڑے سوانح نگار ہیں۔ آزادی کے بعد سوانح نگاری کا رجحان قدرے کم ہوا ہے، مگر اس میں فن کی پختگی میں اضافہ ہوا اور ہیرو پرستی کے بجائے سوانح نگاری میں حقیقت نگاری و حق گوئی کو جگہ ملی۔ شکریہ۔